Assalamu alaikum. بہن اور بھائیو میں آپ کا اپنا عمران خان اپنے حلقے میں گلشن اقبال این اے 243 میں آپ کے ساتھ موجود ہوں جی میرے ساتھ ایک خواتین موجود ہے خاتون اب آئے دیکھیں ان سے بات کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام جی کس کا ووٹ دیں گی آپ لازم پتنگ کو دیں گے ووٹ پتنگ کو آپ کے سامنے آج جیتا جاگتا عمران خان کھڑا ہے اور آپ پتنگ کو ووٹ دیں گی ایسا کیوں میرا بھائی ہے اس لیے دوں گی آپ کا بھائی کون ہے فاروق ستار آپ فاروق بھائی کی بہن ہیں آپ تو ہماری بھی بہن ہیں لیکن فاروق بھائی نے کچھ نہیں دیا ان پانچ سالوں میں دیا انہوں نے غلطی کری ہے جو غلطی کا کبھی تو وہ ہوگا نا معافی ہوگی نا ازالہ ہوگا بس اور کچھ بھی آپ اس بار مجھے موقع دے میں یہاں پانی بجلی کولڈ ڈرنک فری کر میں آپ کو یہ موقع دوں گی کہ آپ جو ہیں پہلے سے ہی کام کرنا شروع کر دیں نا میرے پاس اختیارات نہیں ہے اختیارات کا مارا ہوں میں زرداری کا بیٹا جو کہہ رہا ہے میں آپ کو مکان دکان پانی سب دوں گا تو اپنی جائیداد بیچ کے پہلے کام شروع کر دیں زرداری کا بیٹا بلو کی بات بلو تو لیڈیز ہے تو مجھے یہ بتائیں الیکشن میں ووٹ دیں گے آپ جی بالکل کیوں نہیں کس کو دیں گے مشرف صاحب کو مشرف کو ووٹ دیں گے ناظرین یہ دیکھیں ان جیسے لوگوں کی وجہ سے پاکستان ترقی نہیں کرتا ہم کسی کو بھی ووٹ نہیں دیں گے کیوں مجھے نہیں دے رہے ووٹ ہم کسی کو بھی نہیں دیں گے نہ آپ کو دیں گے وجہ اس کی ملک کا بیڑا حال کر دیا ہے میں چیخ چیخ کے کہتا ہوں مجھے اقتدار ملاؤ مشرف صاحب آئیں گے انشاءاللہ اقتدار میں کیوں آئیں گے مشرف صاحب تو ملک سے باہر بیٹھے باہر بیٹھے ہیں لیکن آئیں گے وہی کیسے آ جائیں گے ان کو ویزا نہیں ملا لیکن کسی نہ کسی کو تو بننا پڑے گا وزیر اعظم آپ کے سامنے کھڑا ہے وزیر اعظم نواز شریف لعنت بھیجتا ہوں میں نواز شریف پہ آپ جانتے نہیں ہیں نواز شریف چور ہے چور ہے چور ہے سب بھی چور ہے زرداری بھی چور ہے کون چور نہیں ہے سب میں چور نہیں ہوں میں چور نہیں ہوں میری جیب میں تو ایک روپیہ نہیں ہے تمہارا حال بھی آ جائے گا تم بھی جا کب تک آ جائے گا میرا حال میں نے اندر کرایا نواز شریف کو بولے میرے سارے جالے کھڑے تالیاں بچاؤ میرے لیے کوئی نہیں بجا رہا ہے عوام ہے نا جب عوام کو کچھ مل ہی نہیں رہا تو کیا کرے گی میں یہاں سموسے بانٹوں کیا کروں ہاں سموسے بانٹنے میں لندن گئی تھی لندن میں سب کام محنت سے کرتے ہیں صبح فجر کی اذان پہ دکانیں کھولتے اچھا انگریز فجر کی اذان سن کے نکلتے ہیں نہیں اپنے وہ جو بھی ان کا مذہب ہے مگر صبح اٹھتے ہیں اور مغرب پہ بند ہوتا دیا مطلب ناظرین آپ کو بتاتے چلے کہ لندن میں بھی نمازوں کے حساب سے لوگ نکل رہے ہیں بات سنیں اصل بات جو ہے جو ہمارے مسلمانوں نے جو ہے وہ انگریزوں نے ہمارا اپنا لیا ہے اور ہم لوگوں نے انگریزوں کا اپنا لیا ہے عورتیں جو ہے ننگی پھر رہی ہیں ننگی پھر رہی ہیں عورتیں ناظرین ننگی کون سی عورت ہمیں بھی دکھائے آنٹی کہاں ہے دوپٹے کے پجامے اونچے کر کے اگر سارے سیاست دانوں کی عورتیں ابایا اوڑھنے لگے تو مرد چار چار شادیاں نہ کریں آپ یہ مجھے تانا مار رہی ہیں پانچ نہیں تین کی آنٹی یہ آنٹی بہت زبردست ہے صرف عقاب ہی نظر آئے گا عقاب کون ہے عقاب ہے جو بھی ہے لیکن عقاب کو بلہ بھیٹی لگائے گا کوئی بھیٹی نہیں لگائے گا کیوں نہیں لگائے گا وہ اڑ جائے گا وہ تو بار مستقبل کی طرح ماضی کی طرح ہر بار بدلاؤ آئے گا اور صرف میں آؤں گا میں عمران خان کوئی نہیں آئے گا صرف مشرف صاحب آئیں گے ناظرین دیکھیں یہ بندہ مشرف کے نام لے رہا ہے اتنا کوئی برا لگا ہے مجھے یہ آدمی ادھر چھوڑوں گا نہیں ادھر اس بار تو میں نے بننا ہے پرائم منسٹر نہیں بن سکتا اس بار بھی نواز شریف ہی بنے گا نواز شریف جیل میں بیٹھا ہوا کیسے بنے گا نواز شریف نے ملک میں امن کیا ہے کراچی کا کیا حال تھا دیکھو او میرے دوست میں تمہیں ایک بات بتاتا ہوں پاکستان میرے لیے سب سے بڑھ کر ہے اس ملک میں ورلڈ کپ کون لے کے آیا میں لے کے آیا اس ملک میں لوگوں کو تربیت کس نے دی میں نے دی ہے میں نواز شریف کو نکالنے میں بھی کامیاب رہا ہوں میں سب کچھ کر سکتا ہوں مجھے وزیر اعظم چنو میں تمہیں ساری خوشیاں دوں گا ہم تمہارے کو وزیر اعظم نہیں چنیں گے بھائی ہمارا وزیر اعظم نواز شریف ہے یار لعنت بھیجتا ہوں پھر سے نواز شریف آپ جیسے لوگوں کی وجہ سے یہ ملک ترقی نہیں کر رہا ہے میرا بلڈ پریشر لو ہو رہا ہے میرے کو پانی پلاؤ پانی پلاؤ بھاگ جاؤ یہاں سے نواز شریف کا نام لے رہے ہیں اور کون ہے